प्रेसिडेंट थे, उन्होंने मुझे स्पेशल प्राइज़ दिया था पूरे पाकिस्तान में. एंड मैं जो हूँ, मैं पेशावर की, पेशावर में आप कह लें नेफ्टेक की हिस्ट्री में कभी किसी ने वो प्राइज़ नहीं लिया जो मैंने लिया था. माशाल्लाह. ये मैं अपने नेशनल लेवल की बात कर रही हूँ, जब पूरे पाकिस्तान के साथ मेरा कंपटीशन था. उनको ऑमलेट बनाना नहीं आता था, और अभी आप किस पोजीशन पे कहाँ हैं ये पहले बता दें, आहिस्ता आहिस्ता फिर उससे. मुनीबा, मैं एडमिशन ले सकता हूँ? मुझे जरा. नहीं, आप नहीं ले सकते. तो आप तो मेल्स को ज्यादा ट्रेनिंग दे रही हैं, तो मुझे भी आप. नहीं, बस आप बूढ़े हो गए हैं यार. ये नहीं करना है आपको. रसूल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. देखती आंखों सुनते कानों, हिडन डायमंड्स की तरफ से महफूज हुसैन सिद्दीकी का अस्सलाम वालेकुम. बखैर रागले के प्रोग्राम औरत हूँ तो क्या हुआ की सेकंड एपिसोड के साथ हाजिर खिदमत हूँ. आज आपको तो पता है, इस प्रोग्राम में जो है औरत को, स्पेशली वर्किंग वमेन को हम ट्रिब्यूट पेश करते हैं. तो आज जिस खातून का वर्ड तो मैं इसलिए यूज़ नहीं कर सकता कि शी इज़ क्वाइट यंग, और इसके अलावा लड़की भी नहीं कह सकता कि शी इज़ मैरिड, तो आई थिंक फ़ीमेल बेहतर होगा. तो आज जिस फ़ीमेल को आपके सामने इंट्रोड्यूस करवाना है, वो ख़ुद ही अपना तारुफ़ करवाएंगी, ख़ुद ही अपना एजुकेशनल कैरियर से लेके अभी तक जो भी उन्होंने किया, इंशाल्लाह आप उन पे फ़ख्र करेंगे. और ऐसी फ़ीमेल जो हैं वो मेरे ख़्याल में वालिदैन के लिए, ख़्याल किया बल्कि बिल्कुल सच है कि वालिदैन के लिए बाइसे फ़ख्र होती हैं, भाइयों के लिए बाइसे इज़्ज़त होती हैं, शोहर के लिए दुनिया का कीमती सरमाया होती हैं, और अपनी औलाद के लिए उम्दा नमूना होती हैं. मिलते हैं मुनीबा उस्मान से. अस्सलाम वालेकुम जी. वालेकुम अस्सलाम. मुनीबा, कैसी हैं आप? जी, शुक्र अल्लाह का. ठीक ठाक. सबसे पहले तो थैंक यू सो मच कि मुझे पता था कि आप कितनी बिजी थी, और इतने टफ स्केजुअल से इन्होंने अपना टाइम निकाला, क्योंकि इनकी फैमिलीज़ में शादियां भी थीं, और सबसे बढ़ के इनकी मदर का भी ऑपरेशन हुआ है. तो मैं थैंक यू सो मच वंस अगेन. मुनीबा, मैं कहता हूँ कि मैं अभी बोलना बंद करता हूँ, और आप मेरे व्यूवर्स को अपने एजुकेशनल कैरियर से लेके यहाँ तक क्या कर रही हैं, कहाँ से स्टार्ट किया, क्यों किया, डिटेल से बताएंगे प्लीज़. बेसिकली किया मैंने BA लॉ है, उसके बाद मैंने आगे फर्दर मैंने LLB कंटिन्यू करना था, लेकिन उन दिनों ये हुआ कि कोर्ट ने 3 इयर्स के LLB पर बैन लगा दिया. सो मैंने अपनी फील्ड थोड़ी चेंज कर ली. उन्हीं दिनों नेफ्टेक का ऐड आया था न्यूज़पेपर में फॉर कुकिंग, ठीक है, तो मैंने उसमें अप्लाई कर लिया. लकीली उन्हीं दिनों मेरी सिस्टर की शादी थी, एंड वो जो इंटरव्यू था वो हमसे मिस हो गया, बट शायद हमारी लक थी उसमें कि हमारी सिलेक्शन हो गई थी. एक्सक्यूज मी, नेफ्टेक का थोड़ा सा बता दें, एक्सप्लेन करें नेफ्टेक क्या चीज़ है? नेफ्टेक जो है वो हमारे प्राइम मिनिस्टर की एक स्कीम है, जिसमें जो है हमारी यूथ के लिए डिफरेंट कोर्सेज होते हैं. 6 मंथ्स के कोर्स हैं जिसमें हम उनको ट्रेन करते हैं. उसमें होता ये है कि 2 मंथ्स की थ्योरी होती है, 4 मंथ्स का प्रैक्टिकल होता है. तो इसमें यह है कि जो हमारे बेरोजगार लोग हैं, जिन्होंने मैट्रिक की हुई है, जिनको जॉब्स नहीं मिल रही हैं, तो ये जो कोर्स है ये उनके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल है. आप 6 मंथ्स का कोर्स कर लेते हैं तो ये है कि आपको आगे जाकर बहुत अच्छी जॉब मिल जाती है. ये है स्टार्टिंग आपकी बहुत अच्छी हो जाती है इन कोर्सेज से. तो मैंने भी वही कोर्स किया, सेम वैसे ही थ्योरी पढ़ी, देन प्रैक्टिकल में आई. होते होते स्टार्टिंग मैंने की इससे थी कि मेरे जो भाई थे वो डेली ब्रेकफास्ट में कहते थे कि हमें ऑमलेट बना के खिलाओ, और मुझे ऑमलेट बनाना नहीं आता था. बिल्कुल भी नहीं आता था. और अभी आखिरी मुझे बात नहीं करनी चाहिए, लेकिन अभी ये बात मैं ऐड करना चाहूँगा व्यूअर्स के, अभी ये क्या कर रही हैं, इनको ऑमलेट बनाना नहीं आता था, और अभी आप किस पोजीशन पे कहाँ हैं ये पहले बता दें, फिर आहिस्ता आहिस्ता फिर उस साइड पे जाएंगे. मैं अभी फ़िलहाल हाशिर फाउंडेशन में एज अ प्रोफेशनल शेफ़ ट्रेनर काम कर रही हूँ. होटल या पर्ल कॉन्टिनेंटल होटल्स में मैं एज अ शेफ़ काम कर रही हूँ, और ट्रेनर काम कर रही हैं. इनको ऑमलेट बनाना नहीं आता था, और पर्ल कॉन्टिनेंटल पेशावर में ये एज अ ट्रेनर काम कर रही हैं. फिर ट्रेनिंग ली. होते होते मेरा इतना इंटरेस्ट उसमें डेवलप हो गया कि मैंने अपनी लॉ की फील्ड को छोड़कर मैं इसी में आ गई. 6 मंथ्स की ट्रेनिंग जब हमारी हुई तो उसके बाद हमारा हुआ एक इंटरनल एग्जाम कह लें या कंपटीशन कह लें. उसमें मैंने फर्स्ट पोजीशन सिक्योर की थी. जब मैंने वो पोजीशन सिक्योर की तो फिर मुझे था कि अगर मैं यहाँ तक कर सकती हूँ तो मैं इससे ऊपर भी जा सकती हूँ. सही. तो उसके बाद हमारा हुआ नेफ्टेक का ये होता है कि जोनल लेवल के कुछ कॉम्पिटिशन्स हुए थे, उसमें मैंने पार्टिसिपेट किया. पेशावर जोन में जितने भी इंस्टीट्यूट्स थे उन सब के साथ मेरा कंपटीशन हुआ. मेरे जो अपोजिट टीम्स थी वो सब मेल थे, आई वॉज सब फीमेल. सही. तो उसमें मैंने फर्स्ट पोजीशन हासिल की.
اس میں ہوتے ہوئے پھر میں نے پروونشل کے لیے جو پروونشل لیول کا تھا اس کے لیے میں نے کوالیفائی کیا, وہاں پر بھی میں نے 3rd پوزیشن حاصل کی. اور اقبال ظفر جگرا صاحب جو تھے انہوں نے مجھے پرائز دیا تھا, کیش پرائز تھا اینڈ ساتھ میں سرٹیفکیٹ بھی تھے. اس کے بعد میں نے نیشنل لیول کے لیے اپلائی کیا, لائک اس کے لیے کوالیفائی کر لیا. وہاں پر جب گئی تو لائک میرے جو ٹیمز تھی جن کے ساتھ میرے کمپٹیٹرز آپ کہہ لیں وہ بہت ہائی لیول کے تھے, لائک بہت ہائی لیول کے تھے. تو جب ان کو میں نے دیکھا ایٹ فرسٹ تو میرے مائنڈ میں یہ تھا کہ شاید میں نہ کر سکوں. پھر اسی ٹائم میں نے اپنے شیف کو, جو میرے ٹیچر تھے, ان کو میں نے کال کی کہ سر مجھے نہیں لگتا کہ میں کر سکتی ہوں. تو وہ مجھے کہتے بے شک تم ہار کراؤ, کہتے ہمارے لیے کچھ بھی وہ نہیں ہے, کہتے ہمارے لیے فخر کی بات یہ ہے کہ ہماری اسٹوڈنٹ اتنا اوپر تک چلی گئی ہے. ڈیئر ویورز, یہ نوٹ کرنے کی بات ہے کہ انہوں نے جن کا نام لیا ان کو کال کی, انہوں نے ان کا حوصلہ بلند کیا کہ آپ بے شک ہار کے آؤ لیکن کم از کم وہاں تک پہنچی ہو تو کچھ کر کے دکھاؤ. سیریسلی مجھے ان کے اس کال سے بہت حوصلہ ملا تھا. اینڈ دین وہ لوگ مجھے یہی کہتے کہ ہماری دعائیں تمہارے ساتھ ہیں, تم جو اتنا آگے تک گئی ہو ہمارے لیے یہ بہت زیادہ ہے. بس میرے مائنڈ میں یہ ایک بات ان کی اٹک گئی تھی. اس کے بعد لائک میں نے اپنی پوری کوشش کی. ہمیں یہ تھا کہ ہمیں 1.5 گھنٹہ ملا تھا صرف. 1.5 گھنٹے میں بریانی بنانی تھی, شاہی ٹکڑے بنانے تھے, لبنیز سیلڈ تھی اینڈ میکسیکن اپیٹائزر تھا. یہ 4 چیزیں ہمیں 1.5 گھنٹہ ٹائم دیا گیا تھا. اور ہمیں صرف 4 برتن تھے جس میں ایک چھوٹا سا پتیلا, ایک چھوٹا سا فرائی پین اور ایک چھوٹا سا اسٹینر ہمیں دیا گیا تھا. پی سی کی بات کر رہی ہیں؟ نہیں, یہ میں اپنے نیشنل لیول کی بات کر رہی ہوں جب پورے پاکستان کے ساتھ میرا کمپٹیشن تھا. اور یہ شادی سے پہلے یا؟ ہاں, یہ 2017 کی بات ہے. اچھا ٹھیک ہے, 2017 میں یہ ہوا تھا. تو الحمدللہ وہ بھی میں نے کوالیفائی کر لیا اور مجھے اس لیول پر مجھے اسپیشل پرائز دیا گیا تھا. اس کی وجہ یہ تھی کہ اس ٹائم پر میں سب سے کم عمر تھی. اچھا, میرے جو کمپٹیشن, میں نے اسٹارٹ میں یہی کہہ دیا تھا کہ نہ میں آپ کو خاتون کہہ سکتا ہوں نہ لڑکی کہہ سکتا ہوں. ماشاءاللہ بالکل. اس ٹائم جو میرے کمپٹیٹرز ہیں آپ کہہ سکتے ہیں کہ شاید ان میں کوئی میرے بڑے بھائی کی عمر کا تھا یا میرے ابو کی عمر کے بھی تھے. اچھا. یا تو میں ایک تو سب سے چھوٹی تھی اور میں نے سب سے کم ٹائم میں بہت کم ریسورسز میں نے سب کچھ بنا لیا تھا. تو پھر مجھے جو ہمارے فارمر پریزیڈنٹ تھے انہوں نے مجھے اسپیشل پرائز دیا تھا پورے پاکستان میں. اینڈ میں جو ہوں میں پشاور کی, لائک پشاور میں آپ کہہ لیں نیفٹیک کی ہسٹری میں کبھی کسی نے وہ پرائز نہیں لیا جو میں نے لیا تھا. ماشاءاللہ. آئی تھنک یو آر ٹاکنگ اباؤٹ ممنون حسین. وہ ابھی ہم میں نہیں, ہمارے ایکس پریزیڈنٹ تھے, اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں جگہ نصیب فرمائے. اور منیبہ ابھی ماشاءاللہ آپ میرڈ ہیں, تو میرڈ آفٹر میرج جو مطلب آپ کا سسرال جن میں ہسبینڈ, ساس, ننے, کافی رشتے آتے ہیں. ابھی بتائیں کہ ابھی کیا سچویشن ہے شادی سے پہلے, اور ابھی آپ جاب بھی کر رہی ہیں, آپ گھر بھی ٹائم دے رہی ہیں, اور وہ تھوڑا سا بتائیں کہ ہمارے جو لائک کافی سپورٹیو ہیں, اسپیشلی میرے ہسبینڈ ہیں کہ لائک ہر چیز میں سپورٹ کرتے ہیں. لائک وہ یہ نہیں ہے اگر میں ان سے کہوں کہ میں یہ کام کرنا چاہ رہی ہوں, یا اکثر لائک میری انٹرنل میٹنگز ہوتی ہے, ایکسٹرنل میٹنگز ہوتی ہے, آف کورس سب میل ہی ہوتے ہیں. کبھی انہوں نے یہ نہیں کہا کہ کیوں جا رہی ہو یا کیا ہے. اپنے آفس میں جسٹ ایک ہی فیمیل ہوں, لائک میرے ساتھ کوئی دوسری. بالکل, میں اسی سائڈ پہ آ رہا تھا کہ جس طرح ابھی آپ نے بتایا کہ آپ ٹریننگ بھی جو دے رہی ہیں تو لاٹ آف جتنے بھی آپ کے اسٹوڈنٹس ہیں دے آر میلز. ایک کانفیڈنس کی بات ہوتی ہے, ٹرسٹ کی بات ہوتی ہے. یہ ہے ہماری خیبر پختونخوا کی فیمیل, خیبر پختونخوا کا فخر, ہمارے ملک پاکستان کا فخر. اور رات کو میں نے کچھ لائنز لکھی تھیں, وہ میں ان کو ٹریبیوٹ پیش کروں گا کہ اے باہمت عورت میں تجھ کو سلام کرتا ہوں, اے باہمت عورت میں تجھ کو سلام کرتا ہوں, باخدا میں دل سے تیرا احترام کرتا ہوں, اور تیرے دم قدم سے جتنی بھی ملی ہیں مجھ کو, تیرے دم قدم سے جتنی بھی ملی ہیں مجھ کو, وہ ساری کامیابیاں میں تیرے نام کرتا ہوں. ایک ٹائم پر ایک لیول پر جب میں پہنچ گئی تھی, وہ جو لوگ تھے جو میرے لیے باتیں کرتے تھے کہ مردوں کے ساتھ, پھر وہی لوگ جب مجھے ٹی وی پر دیکھ رہے تھے, جب میں وہاں پر پریزنٹ کر رہی تھی, تو ایک ایک بندہ اپنا رشتہ میرے ساتھ جوڑ رہا تھا کہ یہ بندی ہماری ہے, یہ بندی ہماری, یہ میری کزن ہے, یہ میری فلاں ہے, یہ میری. شی از ایبسولوٹلی رائٹ. ایسا ہی ہوتا ہے کہ ابھی اللہ تعالیٰ نے ان کو عزت بخشی ہے, اللہ تعالیٰ نے ان کے ذریعے ان کے پیرنٹس کا سر فخر سے بلند کیا ہے, اور ان کی بات کہ آج وہی لوگ جو تنقید کر رہے تھے آج ان کے ساتھ اپنے رشتے بنا رہے ہیں. میں یہی کہوں گا منیبہ کہ آپ نے اپنے والدین کے خواب پورے کیے, اللہ تعالیٰ آپ کو اور بھی کامیاب کرے, ہمارے دل سے دعا ہے. منیبہ یہ اس کے علاوہ کچھ ہابیز وغیرہ ہیں آپ کی اتنے زیادہ ٹف اسکیجول میں؟ مطلب آبویسلی ہوتا ہے کوئی بکس پڑھتا ہے, کوئی میوزک سنتا ہے. اچھا, میوزک سے یاد آیا, کچھ گنگنا سکتی؟
آواز اتنی اچھی نہیں ہے یا شوق نہیں ہے؟ نہیں لائک میں نہیں گنگنا. اچھا شوق نہیں ہے. ہابیز کی بات کر رہا تھا تو کوئی ایسا ہے مشغلہ جو فارغ ٹائم پہ آپ؟ ہاں لائک گیمز کھیلتی ہوں. اچھا موبائل بیڈمنٹن ہو گیا. اچھا پریکٹیکل وہ جو ایکسرسائز بھی ہو لائک جاتی ہے. ہمارے آفس سے اکثر بور ہو جاتی ہوں کام کر کر کے تو بس نکال لیے ٹینس اینڈ اوکے کھیلنا اسٹارٹ کر دیا. ایون اگر گھر پر ہے سم ٹائمز بور ہو رہی ہوتی ہوں ناولس پڑھ لیتی ہوں یا موویز دیکھ لی. صحیح ٹھیک. یہی ہے ہابیز میری. ڈیئر ویورز بہت کچھ کہہ دیا ہے, بہت کچھ سن لیا ہے. بہت کم ایسی باہمت فیمیلز ہیں جو اپنی ایجوکیشن سے فائدہ اٹھائیں, اپنی ٹریننگ سے فائدہ اٹھائیں, اپنا وقت ضائع کیے بغیر. اور سب سے بڑھ کے ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ عزت سے نوازتا ہے. ماں باپ کی دعائیں ان کے ساتھ رہتی ہیں اور انشاءاللہ رہیں گی. ہماری دعائیں بھی آپ کے ساتھ ہیں. اور اسی کے ساتھ میرے خیال میں کلوز کریں گے. منیبہ عثمان, آخر میں صرف ایک میسج دینا چاہوں گا کہ اسی قسم کی باہمت خواتین اگر آپ کے گھر میں موجود ہیں تو ان کی حوصلہ شکنی نہ کریں, ان کا حوصلہ بڑھائیں. آنے والی نیکسٹ ایپیسوڈ میں اسی طرح کی ایک اور باہمت فیمیل کے ساتھ آپ کی ملاقات کروائیں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا. فی امان اللہ.